बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। ये जो री इमर्जिंग पाकिस्तान का जो कॉन्सेप्ट है ना, ये ऐसे नहीं आया जिसमें शाहिद खान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल, खोकर साहब और ये तमाम जो लोग हैं, मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर, ये जो एकदम से सामने आना शुरू हुए हैं कि भाई इतनी दलेरी इनकी कि नहीं, कोई स्टोरी है, कोई कहानी है, कोई स्क्रिप्ट है, किसी, मैंने बोला कोई स्पोर्ट है जिसकी बिना पर ये री इमर्जिंग पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट है, जिसकी बिना पर ये कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा, इन तमाम जगहों पे इज्तिमात कर रहे हैं और वो नज़र भी आता है। नहीं तो इतनी, मैंने बोला कि दीदा दलेरी के साथ ना मिफ्ता इस्माइल, शाहिद खान अब्बासी, मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर, ये अपनी पार्टियों के सामने खड़े नहीं हो सकते थे। जी हाँ, पार्टियों के साथ नहीं, उनके सामने नहीं खड़े हो सकते। तो कुछ है जो इनको तसल्ली, कोई तशफ़ी, कोई मुस्तकबिल का हाल, कुछ मुस्तकबिल की अक्कासी किसी बंद कमरे में या कुछ बंद कमरों में इनको दिखाई गई है, जिसकी बिना पर ना ये बिल्कुल लहदा से चल रहे हैं। यानी ये लोग कह रहे हैं पाकिस्तान का पॉलिटिकल सेटअप फेल हो गया, वो तो मैं भी समझता हूँ फेल हो गया। पॉलिटिकल आइन की इम्प्लीमेंटेशन कोई नहीं है। ये जो पॉलिटिकल सेटअप है पाकिस्तान की आवाम को डिलीवर कुछ नहीं करता। पूरी पाकिस्तान के मामलात को रीवैम्प होने की ज़रूरत है। तो ये नाकाम हो चुकी है डिलीवरेंस हुकूमत देने में, अपनी हुकूमत को कह रही है नाकाम हो चुकी है मुकम्मल तौर पर। तो ये ऐसे नहीं है, मुझे इस बात का तो यकीन है। मगर अब इस यकीन में थोड़ी ना, उसे कहते हैं ना, तक़वियत आ रही है, ताकत आ रही है। और वो ताकत इस तरीके से आ रही है कि अब ना ये री इमर्जिंग पाकिस्तान का जो प्लेटफॉर्म है ना, ये अपनी एक अलहदा से पहचान बना रहा है और उस पहचान के अंदर मज़ीद लोग शामिल हो रहे हैं। अच्छा, मज़ीद लोग इनकी तरफ जाना चाह रहे हैं। दो अशख़ास से मुतल्लिक़ आपको बता रहा हूँ। लोधरा से अब्दुर्रहमान कांजू, जो वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला हैं, यानी राना सनाउल्लाह के साथ काम करते हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला अब्दुर्रहमान कांजू, जिनका ताल्लुक़ चनियोट से, ये लोधरा से है। और चनियोट से कैसर अहमद शेख साहब हैं, ये मामले खसूसी भी हैं। और ये मामले खसूसी भी हैं, हुकूमत का हिस्सा भी हैं, हुकूमत का ओहदा भी रखते हैं और उस दौरान ये अपने आप को हुकूमत से अलहदा कर रहे हैं। मैंने बोला ना कि कहीं कोई बंद कमरों में तसल्ली दी गई है। मुस्तकबिल का हाल जिस तरीके से बनाने की कोशिश की जा रही है, बनाने के लिए तैयारियां, होना नहीं होना फिर मैं बोलता हूँ वो परवरदिगार की ज़ात है, वो सबसे बड़ा प्लानर है। लेकिन ऐसी बात नहीं है ना, कांजू साहब वज़ीर मुमलिकत को एंजॉय कर रहे हैं, दाखिला के काले सफ़ेद के पाकिस्तान के मालिक। और अब ये भी री इमर्जिंग पाकिस्तान का हिस्सा बन रहे हैं और बड़ी बात है, अपनी पार्टी छोड़ रहे हैं। और ये जो लोग इस जगह पे इकट्ठे हो रहे हैं, तो इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आइंदा वाले सेटअप से मुतल्लिक इनको बता दिया गया कि वो बहुत नज़दीक है, जिसमें टेक्नोक्रेट्स होंगे, जिसमें क्या चीज़ें होंगी। मुझे ऐसा लगता है, मैं अपना तज़किया तो दे सकता हूँ और 2-3 महीने में हर चीज़ सामने भी हो जाएगी। तो मैं उस वक्त कहूँगा तो देखें सर, मैंने आपको कहा था। तो यही आपको गवाह, विटनेस ठहरा रहा हूँ कि उनको कोई तसल्ली दे दी गई है कि जनाब हम जो अगला सेटअप है ना, उस सेटअप के लिए ये तमाम तैयारियाँ हो रही है। तो वो सेटअप बहुत ज़्यादा नज़दीक है, जिसकी बिना पर अब ये लोग जा रहे हैं। अभी बहुत ज़्यादा जाएंगे, ये भी मैं आपको बताऊँ, इस पैटर्न पे अभी और लोग जाएंगे। हुकूमत ही छोड़ के जा रहे हैं, तो ये बड़ी बात है ना सर। अच्छा, और वो भी नून लीग के लोग छोड़ के जा रहे हैं। दोनों नून लीग के एम एन ए ना, ये नून लीग के लोग छोड़ के जा रहे हैं। तो इसका मतलब है जो अपकमिंग सेटअप है ना, जो सेटअप बनाने वाले लोग हैं, उनके उस सेटअप में नून लीग की गुंजाइश नहीं है ना। क्योंकि जब नून लीग के लोग छोड़ रहे हैं, हुकूमत को छोड़े, तो ये वाज़ेह है कि स्क्रिप्ट में नून लीग नहीं है। तो ये सब चीज़ें थी। इससे पहले कि कल मैं मुर्दान के पी के वाले उस वक्त अफसोसनाक वाक़े का बताऊँ जिसमें एक इंसान की जान चली गई, उससे मुतल्लिक मैं अभी बाद में आता हूँ। लेकिन इस जो मैंने इससे पहले आपको ये इमर्जिंग पाकिस्तान वाली चीज़ बताई, तो उसको कुछ ज़रा मज़ीद थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर देते हैं इस जगह पर कि बिल्ली थैले से भी बाहर आ रही है। वो कई कई जगहों पे आ जाती है, बेचारे कितने लोगों को एकदम जिप करके रख देंगे ना। वफाकी वज़ीर है बैनुल-सूबाई अमूर और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है एहसान मज़ारी। उन्होंने ये इंकशाफ किया, ये कह के कि मेरी ज़ाती राय है, मगर भाई कहीं ना कहीं बातें होती होंगी ना यार, तसल्ली रखो, सब चलेगा हमारा, फ़िक्र ना करो, तुम्हारे इलाके के हल्के के काम हो जाएंगे, ये सब हो जाएंगे। वफाकी वज़ीर है, उन्होंने इंकशाफ किया कि इलेक्शन तो अक्टूबर में भी नहीं हो रहे। ये पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं, सीनियर वज़ीर भी है, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं, ठीक है। वो कह रहे हैं अक्टूबर में भी मुझे होते में नज़र नहीं आ रहे। और उन्होंने पूछा कि भाई कैसे होगा, उन्होंने कहा सब कुछ आइन के अंदर होगा। तो इसका मतलब है इन्होंने पार्लियामेंट को आइन समझ लिया हुआ है और ये समझते हैं कि जो पार्लियामेंट में होगा
وہ پارلیمنٹ سے توسیع کرا دیں گے اسمبلی کو. اس طرح تھوڑی ہوتا ہے یار. مگر ان کی خواہش بہرحال یہ ہے. ہاں یہ ایکسکیوز ضرور دیا جا سکتا ہے, دیں گے, جو ان کا پلان ہے کہ جی فوج کے کچھ آپریشن چل رہے ہیں نہیں ہو سکتے, اور وزارت دفاع یہ ایکسکیوز دے گی, اور خزانہ اکانومی کا ماتم کر لے گی. مطلب بحران در بحران کا یہ سوچ رہے ہیں, یہ کسی حل کی طرف نہیں جا رہے. مجھے لگتا ہے یہ ٹکراؤ ہے, اور ٹکراؤ سے کچھ اور ہی نکلنا. کچھ اور کیا نکلنا ہے تو میں آپ کو ری ایمرجنگ پاکستان کا اشارہ دے رہا ہوں. اب سمجھیں میں آپ کو کہاں سے لے کے آ رہا ہوں. جی ہاں, یہ کچھ اس طرح کی چیزیں پک رہی ہیں. یہ بالکل اگنور نہ کر دینا ان تمام چیزوں کو. دوسری چیزوں بھی تو آپ کے تک پہنچانا بہت زیادہ ضروری ہے. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں. دوسرا جی, کل مردان میں ایک واقعہ ہوا جی, اور افسوسناک واقعہ تھا. اس کا پشتو ترجمہ اس کا ہوا, مگر ایک مخصوص سیل جو ہے نا سوشل میڈیا کا, وہ اس کا ذمہ دار عمران خان صاحب کو ٹھہرانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور بڑی خطرناک کمپین چلائی جا رہی ہے کہ اس کا ذمہ دار عمران خان ہے. ٹائمنگ دیکھیں سر, جب عمران خان سڑک پہ آنے کی بات کرتا ہے, جب عمران خان احتجاج کی بات کرتا ہے, تب اس طرح کی ایک کمپین لانچ ہوتی ہے. آپ نے اس ٹائمنگ بہت میٹر کرتی ہے. جب عمران خان باہر نکلنے کی بات کرتا ہے, اس طرح کی گندی کمپین لانچ کر دی جاتی ہے. بلاسمی جیسی کمپین جس پہ سیدھا جان کو خطرہ ہوتا ہے, حالانکہ, اور ڈائریکٹ خطرہ جان کو ہوتا ہے. حالانکہ اس بات کو میں جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ اس شخص نے کیا کہا کیا نہیں کہا. سیاق سباق جو کچھ بھی ہے, کوئی ہے اس پاکستان میں عدالت, کوئی ہے قانون, کوئی ہے انصاف, کوئی ہے پرے, کوئی ہے پنچایت, وہ ذرا دیکھ لے, اس کا اپنے حساب سے دیکھ لے. مگر مرنے والا تو مر گیا نا یار. اس سے پوچھ ہی لیتے بھائی کس کانٹیسٹ میں بولی تھی بات. جس نے بولا اس کو تو بتا دو, اس سے تو پوچھو تم نے کس کانٹیسٹ میں بات بولی تھی. کیا پتہ اس کی کچھ اور چیز ہوتی. مگر بہرحال فیصلہ ادھر ہو گیا. میں اس کی نہیں بات کر رہا, لیکن میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ جو ترجمہ ہوا, پتہ چلا کہ وہ اپنے ناظم سے متعلق بات کر رہے تھے, عمران خان صاحب سے متعلق بات نہیں کرتے. مگر یہ لوگ نا سب کچھ عمران خان کے کھاتے میں ڈالنے کی کوشش کریں. ایک پوری کمپین انہوں نے چلا دی. میں کہا مخصوص قسم کا ایک جسے کہتے ہیں نا سیل ہے جو اس کے اوپر کام کر رہا ہے. کچھ دن پہلے حالانکہ امریکی کمیشن کی یہ رپورٹ تھی کہ موجودہ حکومت, شہباز شریف کی حکومت نے ملک میں توہین مذہب کا جو قانون ہے نا, اس کو عمران خان کے خلاف استعمال کیا ہے. یہ رپورٹ ہے, میں نے آپ کے ساتھ وہ رپورٹ شیئر کی تھی, اور آج بھی وہی توہین مذہب کا قانون عمران خان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. یہ ان کی حالت ہے. اس کی تحقیقات اپنی جگہ پہ ہوگی. میں نے کہا ذرا بنا تو دینا. بقول عمران خان صاحب کے نوید بھی انہی کا پنٹر تھا, تو دیکھ لیں کیسے ایک پریس کانفرنس پی ٹی وی پہ اور یہ سب کچھ ہوا. یہ پھر وہی جب عمران خان باہر جانے کی بات کرتا ہے, جب وہ اپنے حق کے لیے بات کرتا, جب تک کسی تحریک کی بات کرتا, تب اس طرح کی کوئی کمپین لانچ ہوتی. تو آپ نے یہ عناصر کو نا مس نہیں کرنا, یہ ذہن کے اندر آپ نے رکھنا. اب آ جاؤں آرمی چیف کی ملاقاتوں کے حوالے سے. آرمی چیف کی جی ایچ کیو میں 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں. پہلی ملاقات ان کی چینی وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی ہے. دوسری ملاقات ان کی افغان وزیر خارجہ سے ہوئی ہے. چینی وزیر خارجہ سے ان کی ملاقات جو یہ ظاہری بات ہے سی پیک پہ ہوئی ہے, سی پیک کے منصوبے پہ ہوئی ہے, اس کی تکمیل پر ہوئی ہے, اس کی سیکیورٹی پر ہوئی ہے, اس کی حمایت پر ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور ظاہری بات ہے چینی وزیر خارجہ کو بھی یا چین کو بھی اس بات کا پتہ نا کہ اصل یقین دانی کس کی ریکوائرڈ ہے. تو کل بلاول بھٹو زرداری کا ہی کافی تھا. مجھے بتائیے کہ دنیا کا کون سا وزیر خارجہ, ہمارے وزیر خارجہ کب جا کے امریکہ کے آرمی چیف سے ملتے ہیں؟ مجھے بتائیے گا کب ہم برطانیہ کے آرمی چیف سے ہمارے وزیر خارجہ جا کے مل رہے ہوتے ہیں؟ ہاں کہتے نہیں ہیں اخلاقیات میں, سب کو پتہ ہے کہ فورن پالیسی کا مین سٹیک ہولڈر ہماری فوج ہے. ان تمام چیزوں کو, اور دنیا کو بھی پتہ ہے کہ بیسکلی جن سے ہم نے بات کرنی ہے وہ یہی ہے. نہیں تو کل بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ملاقات کافی تھی, بالکل کافی تھی. تو لیکن یہ بہت اہم ملاقات ہے, اور یہ ضروری بھی تھی ملاقات کی. تسلی انہوں نے ہی دینی ہے, تکمیل کی بھی تسلی انہوں نے دینی ہے, اور منصوبہ بندی کی بھی انہوں نے دینی ہے, اور حمایت کا بھی انہوں نے کرنا ہے. تو میرا کہنے کا مطلب ہے چین جیسی طاقتوں کو پتہ, وہ تبھی تو کل بھی کہہ رہے تھے نا وزیر خارجہ, کتنی بیچارگی میں کہہ رہے یار تم اپنے سیاسی معاملات حل کر لو اگر پاکستان کو آگے لے کے جانا چاہتے ہو. اگر اندرونی طور پہ ہماری مدد چاہتے ہو, بیرونی طور پہ ہماری مدد چاہتے ہو, تو تب ہوگی جب آپ پاکستان میں سیاسی خلاف عمران خان سے بات کر کے ایزی کریں آپ لوگ ساری چیزیں. آپ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. 1971 میں بھی ہم نے آپ کو کہا تھا کہ اپنے معاملات صحیح کریں, اور پاکستان 2 لاکھ ہو گیا تھا. یہ سب باری باتیں ہوئی ہیں. اچھا, دوسری ان کی ملاقات آرمی چیف کی ہوئی ہے افغان وزیر خارجہ سے, اور دہشت گردی ڈیفینیٹلی اسی پر بات ہوئی ہوگی, انتہا پسندی پہ بات ہوگی, ٹی ٹی پی کے حوالے سے جو آپریشن ہیں اور ابھی آپریشنز کے اگلے مرحلے ہیں
ان کے اوپر بات ہوئی ہے، ان کا تعاون ظاہری بات ہے درکار ہے، اور چین کے ساتھ ظاہری بات ہے معاملات کو لے کے، افغانستان کو لے کے تو ایک سرٹن پالیسی ہے، تو جس میں پھر وہی بات کروں، مین سٹیک ہولڈر پاک فوج ہے، اور پاک فوج میں آرمی چیف ہے، تو آرمی چیف کے ساتھ ان کی ملاقات بہت زیادہ ضروری تھی۔ اگر بات صرف سیاستدانوں کے بیچ میں ہونی ہوتی اور انہی کی تسلی ہوتی تو بلاول سے ملاقات کافی تھی۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔